مالی بدعنوانی اور بیرون ملک سے جو مبینہ طور پہ غیر قانونی فنڈنگ ہوئی تھی تحریک انصاف کی، اور یہ معاملہ میرا اور عمران خان کا ستمبر 2011 سے شروع ہوا تھا، اور وہیں سے میرے ان کے اختلافات شروع ہوئے تھے کہ میں چاہتا تھا کہ پارٹی میں یہ کرپشن اور بندش ہو اور جو غیر قانونی پیسہ ہے یہ راستہ نہ اختیار کیا جائے. تو پھر نومبر 2014 میں یہ کیس میں نے پٹیشن فائل کی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، اور شروع میں تحریک انصاف نے اس الیکشن کمیشن کے آئینی دائر اختیار کو چیلنج کیا، وہ مسترد ہوا. 1 اپریل کو تحریک انصاف کو یہ حکم جاری کیا گیا کہ وہ تمام غیر ملکی فنڈنگ اور اس کی تفصیلات جمع کرائیں. تو وہ تفصیلات جمع کرانے کے بجائے انہوں نے وکیل تبدیل کر دیا، انور منصور خان صاحب کو لگایا. نئے وکیل نے پھر وہی آئینی سوال اٹھایا کہ جی آپ کا دائر اختیار نہیں ہے الیکشن کمیشن کا، بجائے اس کے کہ اگر جس طرح تحریک انصاف کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے کوئی چوری نہیں کی اور کوئی خرد برد نہیں ہو اور کوئی غیر قانونی ذرائع سے فنڈنگ نہیں ہوئی تو تمام اکاؤنٹس ان کے سامنے پیش کر دیں، اس میں چھپانے کی تو کوئی بات نہیں ہے، اور کیوں بہانے کریں. تو پھر 8 اکتوبر کو الیکشن کمیشن نے باضابطہ طور پہ دوبارہ یہ کہا کہ ان کا مکمل آئینی اختیار ہے، اور کل یہ تفصیلی فیصلہ جاری ہوا ہے جس میں انہوں نے تمام تفصیلات بیان کی ہیں کہ کیوں الیکشن کمیشن مجاز ہے تحریک انصاف کے معاملی معاملات کی جانچ پڑتال کرنے کے لیے. کہ ہم تبدیلی کی جماعت ہیں تو سب سے پہلے ہم نے خود وہ اصول اپنانے ہیں جو ہم معاشرے کو کہہ رہے ہیں، تلقین کر رہے ہیں کہ ہم قانون کے مطابق ہیں، ہم کرپشن ہمارے اندر نہیں ہے، ہم صاف لوگوں کی جماعت ہیں، ہم تبدیلی کی جماعت ہیں جو ہم ایک انقلاب لانا چاہتے تھے. تو اگر ہم وہ تمام برائیوں میں خود ملوث ہیں تو پھر میرے نظر میں یہ ایک دھوکہ ہے عوام کے ساتھ اور منافقت ہے. اس لیے میں نے یہ سٹینڈ لیا تھا جب پارٹی پیک کر رہی تھی 2011 میں، پھر میں نے 3 سال صبر بھی کیا. اب جہاں تک پارٹی کو اس کا نقصان پہنچنے کا تعلق ہے تو اس کے ناقابل تلافی نقصان پہنچ سکتا ہے. یعنی جو قانونی شکے موجود ہیں اس میں یہ ہے کہ نہ صرف اثاثے فنڈز ضبط کیے جا سکتے ہیں بلکہ وفاقی حکومت ایک ریفرنس اگر یہ فوراً ایڈڈ پارٹی ڈکلیئر ہو جاتی ہے، جو کہ شواہد موجود ہیں کہ غیر قانونی فورن فنڈنگ ہوئی ہے، یہ بڑا ایک قومی سلامتی کا معاملہ بھی ہے، اور اس کا اور یہ ایک کیس میرے نزدیک یہ ایک تاریخی حیثیت اختیار کرے گا، کیونکہ پھر تمام جماعتوں کو اس قانون کے زمرے میں لانا ہوگا کہ ہماری جماعتوں کو فورن فنڈنگ ہوتی ہے، اس کے لیے جماعتیں استعمال ہوتی ہیں اور انتشار پھیلانے کے لیے استعمال ہو سکتی ہیں. تو یہ ایک اب اور پھر اگر ریفرنس وفاقی حکومت فائل کرتی ہے تو تیری سیاسی جماعتوں پہ پابندی بھی لگ سکتی ہے اگر فوراً ایڈیڈ پارٹی ہو، لیکن اس کے ذمہ دار عمران خان ہیں، اور آج بھی ایک اصلاح کا راستہ ہے. آج بھی وہ بجائے اس کے کہ بہانے اور جھوٹے اور ٹاک شوز میں اور یہ بہانہ اور وہ بہانہ اور اس کی تاریخیں لگوانے سے، الیکشن کمیشن میں ایک درخواست دیں کہ ہم تیار ہیں ایک فورینزک آڈٹ الیکشن کمیشن کرائے، اور تمام ان کے جو معاملات ہیں قانونی اور کرپشن کے پہلو وہ تمام سامنے آ جائیں گے، تو ایک اصلاح کا راستہ شاید نکل آئے اور وہ ناقابل تلافی نقصان سے پی ٹی آئی بچ سکے. لیکن ذمہ داری اس کی عمران خان پہ ہے.